अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, बजट के फ़ौरन बाद पेश खिदमत है आज का हस्ब हाल। मैं हूँ आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज आपने टेलीविजन स्क्रीन पर वज़ीर ख़जाना अब्दुल हफीज शेख साहब की तकरीर सुनी और उनके पुश्त पर होने वाले दंगल का नज़ारा किया, और वो भी मुफ्त में बिला टिकट। जी जनाब, हम चूंकि स्पोर्ट्स को प्रमोट करना चाहते हैं इसलिए हमने बगैर टिकट के आपको आज दंगल दिखाया। नाजरीन, जो बजट पेश हुआ है उसमें बजट की बात तो बाद में करना, पहले ये बताओ ये जो मंजर आज हमने असेंबली में देखा है किस कदर शर्मनाक, अफसोसनाक। कोई ऐसी बात नहीं, जापान की असेंबली में भी ऐसे होता है, कोरिया की असेंबली में भी ऐसे होता है, अपना हमारी असेंबली में भी ऐसे होता है। यार, पहली बात है कि जो मुल्क तुमने गिनवाए इन असेंबलियों में नहीं होता, तरक्की पजीर मुल्कों की असेंबलियों में ऐसे मनाजर देखने में आया करते थे। अब मेरा ख्याल है कि तमाम दुनिया बहुत कुछ सीख चुकी है, अब ऐसे मनाजर बहुत कम देखने में आते हैं। और हमारे यहाँ भी हमारी तारीख उठा के देख लो, मुझे अपनी ज़िंदगी में तो याद है कि कई जितने मैंने बजट सुने हैं, बजट इजलास देखे, कभी यानी तलक कलामी हो जाया करती थी, गुत्थम गुत्था भी हो जाया करते थे, लेकिन ये जो यानी घोंसों तक नौबत कभी नहीं आई। मैंने नहीं सुना था कभी कि घोंसे मुक्के इस अंदाज में चले हों जो मकरू मंजर आज हमने देखे हैं। सोनिया, जब आवाम के घोंसले जल जाएं तो फिर घोंसे ही चलते हैं। मेरा ख्याल है कि इससे ये जो आज बहुत ज़्यादा उन्होंने अपने जोशे जज्बात से काम लिया है अरकान ने, एक तो उसका वही जो हम बार बार बात करते हैं कि जब हमारे अरकान टॉक शोज़ में या टीवी की स्क्रीन पर जो जोश का मुजाहरा करते हैं उसका मकसद सिर्फ ये होता है कि अपने अपने जो कायदीन हैं उनको दिखाया जाए कि हम उनके लिए किस कदर शदीद जज्बात रखते हैं, किस कदर मोहब्बत रखते हैं। और दूसरा ये है कि अब इलेक्शन ईयर भी है, इंतखाबात का साल है, तमाम लोगों की ख्वाहिश है कि वो जिस कदर जोशीलेपन का मुजाहरा कर सकते हैं एक बार कर गुजरे। तो मेरा ख्याल है कि ये सारा जो करिश्मा है ये इलेक्शन का है और कोई बात नहीं, यानी टिकटें पक्की करने का है एक बहाना। मैं तो ये सोच रहा हूँ पा जुनैद कि ये बजट तुम जैसे चलाक लोगों को तो समझ आ गई होगी, जो अय्यी हजरात है मुआशरे में, वो तो जब अब सब्जी लेने जाएंगे, टमाटर टमूटर या करेले शरेले या जनरल स्टोर पे को आटा दाल चावल लेने जाएंगे, दुकानदार ही उनको बताएगा कि भाई जी आपके साथ बजट हो गया, आपके साथ हाथ हो गया। ये तो बजट हुआ ना, हाथ तो नहीं ना हुआ। यार वैसे सच्ची बात है, बजट हो गया, ये बात भी पुरानी हो गई है। अब बजट आता है गुजर जाता है, अजीजियों को तो पता भी नहीं चलता कि क्या आया क्या चला गया, उन्हें ये बजट क्या दे गया, क्या उनसे ले गया, कभी एहसास होता है। बजट तो हर हफ्ते आता है, हर 15 दिन बाद पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ती हैं। पिछले सालों का तुम बजट उठा के देख लो, उसके अहदाफ देख लो, उसमें जो हमने वादे किए होते हैं वो देख लो, कीमतों का तयन किया होता है वो देख लो, टैक्सेस देख लो, ड्यूटीज देख लो, पूरे साल बदलती रहती हैं। बजट कोई चीज़ों की कीमतें तयन करने के लिए नहीं दिया जाता। बजट होता है कि आमदन का और हमारे अखराजात का एक तखमीना होता है, इसको बजट कहते हैं। लेकिन वो भी उसमें तुम देख लो कि हर महीने तब्दीली की जाती है और उसका हकीकत से दूर दूर तक ताल्लुक नहीं होता। वो वक्त गुजर गया जब बजट जो है वो बहुत अहमियत का हामिल होता था। मुझे याद है कि अपनी साफ्ती ज़िंदगी में मैंने देखा है कि जिस दिन बजट पेश होना होता था तो अखबारात में एक मेले का समय होता था, कई दिन से उसकी तैयारी होती थी और बाकायदा जो उस पर चाय खाना सब कुछ अखबारात के दफातर में चलता था। पूरी पूरी रात हम जागा करते थे, एक दिन पहले तैयारी होती थी उसकी। अब पता भी नहीं चलता बजट आता है। तैयारी तो अब भी होती है, ऐसे ना करो। अब सारी असेंबली के मेंबरान 2-3 हफ्ते पहले ही एक्सरसाइज शुरू कर देते हैं, वो सैंड बैग निकाल के शुरू हो जाते हैं किस तरह जाके उधर परफॉर्म करना है बजट के अंदर। ये जो मीडिया वाले तुम लोग सहाफी हजरात वो भी तैयारी करते हैं, हेलमेट खरीदते हैं, अपने कैमरों के ऊपर चढ़ाने के लिए लोहे के खोखे खरीदते हैं। तैयारी तो अब भी होती है, ऐसे ना कर। कौन सी तैयारी? पहले हुआ करता था कि अखबारात की अशात बजट से अगले रोज दुगनी हो जाया करती थी। स्टॉक एक्सचेंज में बजट से पहले भी और बजट के बाद भी
ایک میلے کا سما ہوتا تھا, اتنی ایکٹیویٹی ہوا کرتی تھی, اب پتہ بھی نہیں چلتا کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو سر یہ ساری دنیا میں بجٹ اسی طرح میننگ لیس ہی ایکسرسائز ہوتی ہے؟ نہیں بالکل نہیں, پوری دنیا میں اس کی مانیٹرنگ کی جاتی ہے. جو آپ جیسے انسان گھر کا بجٹ بناتا ہے, جو ایک کفایت شار بیوی ہوتی ہے یا جو سمجھ بوجھ رکھنے والے میاں بیوی ہوتے ہیں, وہ اپنے آمدن کا اور اخراجات کا حساب کتاب رکھتے ہیں, اس کو ایکسیڈ نہیں ہونے دیتے. ہمارے یہاں تو جو یا تو میں بھول گیا, پچھلے سال یہی عبدالحفیظ شیخ صاحب تھے نا جنہوں نے بجٹ پیش کیا تھا, انہوں نے کہا تھا جی ہماری جو شرح نمو کا جو ہدف رکھا تھا وہ 4.3 رکھا تھا. ہوئی کتنی؟ 3.7 بھی نہیں ہوئی اس پورے سال میں. پھر انہوں نے کہا تھا کہ جناب یہ جو ہمارا جو ڈیفیسٹ ہے, جو خسارہ ہے, اس کا ٹارگٹ میکسیمم انہوں نے رکھا تھا 4.4 غالباً, اور ہوا کتنا؟ 6.6 سے بھی ایکسیڈ کر گئے. پھر یار یہ تھوڑا گھاٹا وعدہ ہے زمین آسمان کا. یہی عبدالحفیظ شیخ صاحب تھے جنہوں نے پچھلے سال پورے تمطراق کے ساتھ فرمایا تھا کہ جناب 18 کروڑ کی آبادی میں سے صرف 28 لاکھ لوگ ٹیکس دیتے ہیں, ہم 7 لاکھ مزید لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں گے. ہوا کیا؟ 1 لاکھ کی فگر بھی یہ حاصل نہیں کر سکے. جی ہائے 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 ہائے. نہیں ویسے یہ جو اسمبلی میں آج دھینگا مشتی ہوئی ہے, کسونمو کی ہوئی ہے, اب مجھے تسلی ہو گئی ہے کہ یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. یہ تم نے کہا ہے نا کہ یہ ملک کا بجٹ بھی ایسے ہی بنتا ہے جیسے گھر کا بجٹ بنتا ہے, تو اس میں دھینگا مشتی تو ہو ہی جاتی ہے. کیا مطلب دھینگا مشتی ہو جاتی ہے؟ تمہیں سارا پتہ ہے کون سی دھینگا مشتی ہوتی ہے. بلکہ گھر کے بجٹ بنانے میں دھینگا کم ہی ہوتا ہے, مشتی زیادہ ہوتی ہے. ناظرین بجٹ پر گفتگو جاری ہے, لیکن وقت ایک چھوٹی سی کمرشل بریک کا. یار بات جنید, بجٹ کی بات تم ایک طرف رکھو, میرے مرشد میں صدقے جاؤں اپنے مرشد کے. مرشد میرے کو تو داد دو یار. بجٹ میں تم نے سنا نہیں کیا اعلان ہوا ہے؟ کیا؟ پی ایم ہاؤس جو ہے, پرائم منسٹر ہاؤس, وہ کسی تعلیمی انسٹیٹیوٹ کو دے دینے لگے. اچھا, تو اس میں قابل تعریف بات کیا ہے؟ یار کون اتنا بڑا پرائم منسٹر ہاؤس چھوڑ کے تو کسی چھوٹے گھر میں جاتا ہے؟ یار سوچو تو صحیح, فوارے وہاں لگے ہوئے ہیں, فرشوں کے اوپر تلکنی ٹیلیں لگی ہوئی, ہر باتھ روم میں ڈبل ٹوٹیاں, ٹھنڈے پانی کی بکری اور گرم پانی کی بکری, اور اس کو میکسچر کرنے کا بھی انتظام ہے. یہ تو میرے مرشد کی کرامات ہیں کہ پھونک مار کے ٹھنڈی ٹوٹی میں سے گرم اور گرم ٹوٹی میں سے ٹھنڈا بھی نکال لیتے ہیں. اربوں روپیے کا پرائم منسٹر ہاؤس ہے جو میرے مرشد نے چھوڑنے کا سٹیپ اٹھایا. 4 سال گزرنے کے بعد جب ان کی اپنی رخصتی کا وقت قریبان پہنچا ہے, میں تو تمہیں صرف ایک بات کہوں گا, محنت کر حسد نہ کر. ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی. یہ بتاؤ کہ یہ اربوں روپے کا وزیر اعظم ہاؤس ہے, بنوایا کس نے تھا؟ ٹھیکیدار کا تو مجھے علم نہیں ہے. بتاؤ نا کس نے بنوایا تھا؟ یار مجھے کیا پتا ہے, میں مستری رہا ہوں, پہلے کسی وزیر اعظم نے بنوایا ہوگا نا یار. اچھا, تمہیں یہ سن کے خوشی ہوگی کہ یہ اعزاز بھی تمہارے مرشد پاک کو حاصل ہے. جب یہ ضیاء الحق کی کابینہ میں وزیر ہاؤسنگ تھے, اس وقت انہوں نے یہ وزیر اعظم ہاؤس بنوایا تھا. اس کے لیے جگہ خود تلاش کی تھی, اور وہ یہ اعلان بہت فخر کے ساتھ کرتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم ہاؤس میں نے خود بنوایا تھا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کو آج 4 سال گزرنے کے بعد اس بات کا احساس کیوں ہوا ہے کہ وزیر اعظم کو اتنے بڑے گھر میں نہیں رہنا چاہیے اور اتنی بڑی جگہ پر ایک تعلیمی ادارے کو ہونا چاہیے؟ کیا 4 سال فرنچی زبان کی ایک مثال نہیں ہے کہ ہاتھاں دیاں دتی ہیں تو نڈل کھولنی مجھے بتاؤ نا, 4 سال پہلے ہمارے یہاں بہت زیادہ تعلیمی ادارے تھے. نہیں بتاؤ نا, اس وقت بھی تو ضرورت تھی نا تعلیمی اداروں کی. میں تو شرمندہ ہو گیا ہوں خود ہی, میرے مرشد نے بنوایا تھا اور اب وہ خود ہی تعلیمی ادارے کو دے رہے ہیں. اچھا, تمہیں یاد ہے ہمارے جو خادم اعلیٰ پنجاب ہے, انہوں نے بھی وزیر اعلیٰ ہاؤس کو آئی ٹی یونیورسٹی بنانے کا اعلان کیا تھا, یاد ہے نا؟ تو آج تک اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. کیوں؟ مجھے کیا پتا, یہ تو ان سے پوچھو کیوں. یار یہ بڑے بڑے لوگوں سے تم بات کر سکتے ہو کہ میں, ان کی باری تم مجھے کہہ رہے ہو کہ تم پوچھو.
میں تو کسی سے وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ ہاؤس کا ایڈریس پوچھ لوں تو بندہ مجھے اوپر سے لے کے نیچے تک دیکھ کے کہے گا کہ بھائی جی مالی امداد کے لیے درخواست بیت المال میں دیتے ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں دیتے۔ سر ہم اکثر اپنے شوز میں ہی بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں سادگی اور کفایت شعری اپنانی چاہیے. اب اگر وزیر اعظم نے اسٹیپ لے لیا ہے تو ہمیں انہیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. یار یہ بچی بہت انٹیلیجنٹ، یار تم مجھ سے بھی زیادہ انٹیلیجنٹ ہو. اس کا مطلب ہے یہ بھی نہیں ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس طرح کے جو سٹیپس ہیں وہ اپریشیبل نہیں ہے، یقیناً اپریشیٹ کیے جانے چاہیے، لیکن ان کا وقت بڑا آڈ ہے. یہ کس وقت یہ اعلانات کیے جا رہے ہیں؟ اس بجٹ میں اگر موجودہ حکومت کہہ دیتی جناب ہم 3 ماہ بعد جو ہے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 2000 گنا اضافہ کر دیں گے تو ان کا کیا جانا تھا؟ دینی انہوں نے تھوڑا دینی ہے. یہ تو ان کی تو رخصتی کے ان کا تو بستر بول گیا بوریا گول ہو رہا ہے. یہ تو جا رہے ہیں نا. یہ کوئی آنے والا بجٹ، آنے والے لوگ جو ہیں آنے والے وقت کے لیے بجٹ نہیں پیش کر رہے، یہ تو جانے والے لوگ ہیں. یہ جو مرضی بجٹ پیش کر دیں. انہوں نے تو ایک اپنے یعنی ایک ٹوپی میں ایک پر سجانا تھا کہ ہم نے 5 بجٹ پیش کر دیے، 100 کر دیے. اب ان پر عمل درآمد جو ہے وہ تو آنے والی حکومت کرے گی نا. یعنی اب جو آنے والا وزیر اعظم ہے وہ 5 مرلہ سکیم میں رہے گا. لگتا تو یہی ہے. گڈ سٹیپ مرشد پاک. بات یہ ہے کہ یہ جو لوگوں کو دکھانے کے لیے آسٹیرٹی میئرز کی جاتی ہیں، یہ جو سادگی کفایت شعری کی باتیں ہیں، یہ لوگوں کو دکھانے کے لیے جو کی جاتی ہے وہ صاف طور پر نظر آتی ہیں. پتہ چلتی ہے. ایسے سٹیپس کا جو تعلق ہے وہ دل کے ساتھ، نیت کے ساتھ ہے، وہ نظر آتا ہے. یہ ابھی کچھ عرصہ پہلے ہندوستان میں بھی مالی بجٹ پیش کیا گیا. پہلی سمائی کے بعد انہوں نے دیکھا ہے کہ ہمارا جو گروتھ ریٹ کا ٹارگٹ ہے وہ پورا نہیں ہو رہا. انہوں نے فوری طور پر تمام وزراء، وزیر اعظم، صدور، سیکٹریز، تمام بیوروکریسی کے تمام غیر ملکی دوروں پر پابندی لگا دی ہے اور یہ کہا ہے کہ اگر بہت اشد ضرورت ہے غیر ملکی دورے کی تو انتہائی مختصر جو ڈیلیگیشن ہے وہ جائے گا اور اس کی بھی اجازت جو ہے وہ یعنی فیڈرل گورنمنٹ دے گی. کمال کی بات ہے. پھر انہوں نے یہ کیا ہے کہ تمام وزارتوں کے لیے پابندی لگا دی ہے کہ وہ نئی گاڑیاں نہیں خرید سکیں گے. مرشد پاک آپ بھی غیر ملکی دوروں پہ پابندی لگا دیں. یعنی انہوں نے مجموعی طور پر حکومتی اخراجات میں 10 سے 12% کمی کا اعلان کیا ہے. مرشد پاک آپ بھی نئی گاڑیوں پہ پابندی لگا دیں. اور انہوں نے یہ بھی کیا ہے کہ کسی بھی وزارت، کسی بھی محکمے میں اگر ٹی اے ڈی اے کی رقم جو ہے وہ اپنے ہدف سے ایکسیڈ کرے گی تو سیکٹری کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. مرشد پاک آپ بھی سیکٹری کے خلاف کارروائی کریں. یہ کیا کہتے جا رہے ہو تم؟ مجھے کیا پتا ہے جو تم کہہ رہے ہو میں آگے سے کہتا جا رہا ہوں. میں کوئی غلط بات بھی کہہ دوں گا تم وہ بھی کہہ دو گے. یار ویسے یہ جو وزیر خزانہ ہوتا ہے اس کا کیا کردار ہوتا ہے بجٹ میں؟ انتہائی اہم کردار ہوتا ہے. اصولی طور پر تو اس کو ایگزیکیوٹ کرنا چاہیے. صرف بجٹ پڑھ کر سنا دینا اس کی ذمہ داری نہیں ہوتا، بلکہ اس کی ذمہ داری ہے کہ اس بجٹ کو آسن انداز میں لے کر چلے پورا سال تک. ہمارے ہاں یہ بدقسمتی ہے، یہ عجیب و غریب رویہ ہے کہ وزیر خزانہ کا کام صرف بجٹ پڑھ کر سنانا ہوتا ہے. خاص طور پر پنجاب میں تمہیں یاد ہے پچھلے سال بجٹ سے غالباً 1 یا 2 دن پہلے وزیر خزانہ کا تقرر کیا گیا تھا کامران مائیکل کا. انہوں نے بڑی مشکل سے بجٹ پڑھ کر سنا دیا تھا، بس ان کا رول ختم. ابھی دیکھ لو، ابھی میرا خیال ہے 9 تاریخ کو پنجاب کا بجٹ پیش ہونا ہے تو 10 دن پہلے وزیر خزانہ صاحب تشریف لا رہے ہیں. ان کا تقرر کیا گیا رانا آصف صاحب کا. ان کا کام صرف یہ ہے کہ انہوں نے بجٹ پڑھ کر سنانا ہے اور جو نعرے لگیں گے اس کا مقابلہ کرنا ہے انہوں نے، اور نعروں کی پرواہ نہیں کرنی. بجٹ پڑھ کے سنا دینا ہے صرف، یعنی گلے کا مقابلہ ہوگا. نہیں تو اس کو اتنی جلدی یاد کیسے ہو جاتا ہے اتنا لمبا وہ تو اس نے پڑھ کے سنانا ہے یار، زبانی سنانا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر مجھے لگوا دو یار وزیر خزانہ. لیکن سر آج کے اس بجٹ میں کوئی نہ کوئی پازیٹیو چیز بھی تو ہوئی ہوگی نا. پتہ ٹیکنیکلٹیز بعد میں ڈسکس ہوتی رہیں گی، لیکن ایک جو بظاہر اچھا قدم نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے سیلز ٹیکس کو یکساں طور پر 16% پہ فکس کر دیا ہے، اس کی وہ سلیب ریٹس بھی کم کر دی ہیں، سلیبس کم کر دی ہیں. وہ بھی ایک میرا خیال ہے کہ اس سے قدرے اچھی توقع وابستہ کی جانی چاہیے. لیکن ایک بڑا زبردست کام کیا ہے گورنمنٹ نے، یہ جو پرنٹنگ کے سامان کی امپورٹ پر ڈیوٹی ختم کر دی ہے. اس سے یہ ہوگا کہ اب پرنٹنگ بہت آسان ہو جائے گی اور نوٹ چھاپنا اس میں بہت آسانی پیدا ہوگی. اب نوٹ یعنی گھروں میں بھی آپ چھاپ سکو گے. اصل میں تو تم اس لیے خوش ہو کہ روزنامہ انصاف سستا چھپے گا.
नाज़रीन, यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। महंगाई का इल्म है लेकिन रातों रात कम नहीं कर सकते, वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख। रातों रात कम नहीं कर सकते। हफीज शेख साहब 4 साल हो गए आपको हुकूमत में आए हुए, आपकी रात 4 साल की है जी। यहाँ दुनिया 4 दिन की, आपकी रात 4 साल की हो गई हुई है। कौन से नॉर्वे के पहाड़ों पे आप वजीर खजाना लगे हुए हैं जहाँ पे 4 साल की रात होती है जी। हाँ, एक हवाले से आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, 4 साल से आप आए हुए हैं और लोड शेडिंग की वजह से मुल्क में हनेरा ही हनेरा, रात ही रात है, दिन चढ़ा ही नहीं। हाय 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 हाय। और तुम ये देखो कि ये लोग कहते हैं कि रातों रात महंगाई खत्म नहीं कर सकते, लेकिन कमाल है इनका कि रातों रात महंगाई कर सकते हैं, खत्म नहीं कर सकते। बिल्कुल बिल्कुल, महंगाई करना तो इनका खब्बे हाथ का काम है। इधर से थोड़ा सा पेट्रोल बढ़ाते हैं, उपले अंडे बेचने वाला भी कहने शुरू हो जाता है, भाई जी अंडा 12 रुपए का, पेट्रोल बड़ा महंगा हो। वो भी रातों रात अपनी मुर्गियां पेट्रोल पे करवा लेता है। हाँ, मैं बड़ी फूफो को मिलने के लिए नारोवाल गया, वहां लारी अड्डे एक बंदा आवाज लगा रहा था, गरम अंडे। मैंने कहा इधर आए, गैस तो आ नहीं रही, तुमने अंडे कहां से गर्म कर लिए? कहता भाई जी मैंने अंडों को गालियां दी थी, वो आगे से गर्म हो गए। कहता भाई जी ये तो अंडे हैं, मैं तो इनके वालिद मोहतरम कुकड़ साहब को गालियां दे के पका लेता हूँ। तो जी मैंने एक अंडा पकड़ के तो छील लिया आधा को, मुझे बाद में कहता है जी 12 रुपए का हो गया। मैं कहा 12 रुपए का? कहता भाई जी पेट्रोल तो देखे कहाँ पहुंच गया। मैंने कहा लफड़, मैंने नहीं पेट्रोल वाला खाना। वो पीछे बनेरे से कुकड़ी की आवाज आई, पुत्र ले ले 12 का, 11.5 का तो मैनू घर पैंदा। मैं कैसा वैसे खाला कुकड़ी 11.5 का तुम्हें घर पड़ता है, तुम क्या एफल टावर पे चढ़ के अंडा देती है? सदर आसिफ अली जरदारी की तरफ से बुरी कारकर्दगी पर नवीद कमर की सरजनिश। बिल्कुल झूठ, गलत। सरजनिश नहीं हुई, सरजनिश तो हुई है, बेइज्जती हुई है। तो कोई बात नहीं, बड़ों ने किया, बड़े करते हैं बेइज्जती, इसमें तो कोई बुरी बात नहीं होती। बड़ों ने नहीं बेइज्जती करनी तो और क्या हमसायों ने करनी है? जरदारी साहब हमारे बड़े, अगर उन्होंने बेइज्जती की है तो ये कोई खबर वाली बात नहीं है। लेकिन ये तो बताया ना कि बिजली क्यों नहीं पैदा की आपने? कहां से बिजली पैदा कर दूं? दरियाओं में पानी नहीं है, ड्रमों में तेल नहीं है, पाइपों में गैस नहीं है, बल्कि इन तिलों में तेल नहीं है। बिजली अब कहां से निछ मार के बना दूं मैं? राजा परवेज अशरफ ही अच्छा रहा है, वो तारीखें दे देता था ना तो लोग महीना 2 महीने निकाल लेते थे। मुझे ना तारीख देने देते हैं ना लारा देने देते। जब औरतें कहती थी ना कि मैं जदों दी इस घर चाहिए, मैं सुख दा साह नहीं लिया, तो मैं सोचता था कि ये आप क्या फजूल बात कहती है। हुण मैनूं समझ आई है, मैं भी जदों दा वजीर बनिया मैं सुख दा साह नहीं लिया। अच्छा पूरी खबर तो सुन ले। वजारत पानी व बिजली अहमद मुख्तार को दिए जाने का इम्कान। माशाल्लाह माशाल्लाह, जिस तरह अहमद मुख्तार साहब ने पहले PIA को दुरुस्त किया है, इसी तरह मेरा ख्याल वो बिजली वाला मामला भी बिल्कुल ठीक कर देंगे PIA की तरह। नहीं, वो मेहनती आदमी है, बहुत मेहनती, बहुत मेहनत, बड़ी मेहनत किया। PIA में तो उन्होंने बड़ी मेहनत किया, बड़ी अब मेहनत। वही मेहनत इधर बिजली में करेंगे, बिजली का और जाहिर है उनके पास तो मेहनत ही है ना, उधर लगा दी या उधर लगा दी। अब PIA छोड़ के उन्होंने देखना वापडा पे बड़ी मेहनत करनी। अहमद मुख्तार साहब का PIA का एक्सपीरियंस वापडा में कैसे काम आएगा? यार तुम देखना तो सही, अब मस्जिदों में ऐलान हुआ करेंगे, टिक टाउं, मुसाफिरों से इल्तमास है कि 23 घंटों के बाद अगले चंद मिनटों के लिए बिजली आने वाली है, इसलिए हिफाजती बेल्टें बांध दें। झटके लगने की सूरत में अपना फ्रिज, AC और इस्त्री बंद कर दें। इलेक्ट्रिक सामान जल जाने की सूरत में अदारा जिम्मेदार ना होगा। जब तक बिजली मुकम्मल आ ना जाए अपनी सीटों पर बैठे रहे, वरना ठुडा बच जाएगा।
آئی جی کی وارننگ پر پنجاب پولیس کے افسران اپنی توندیں کم کرنے پر تل گئے, وزن کم کرنے میں مشکلات کا سامنا. اس حوالے سے ایک پیکج بھی موجود ہے, دکھاؤں یہ دیکھو ذرا, یہ دیکھو. دیکھ لیا, دیکھو ذرا کی ساڈے تے وقت آ گیا ہے. جنید صاحب پیٹ دی خاطر نوکری کیتی سی تے پیٹ ہی کٹانا پے گیا. کیڑے آئی جی صاحب آ گئے نے, سانوں تے اس گل دی نہیں سمجھ لے. پیٹ کٹاؤ یار, اے کو ہے تلک لا ہے آرڈر دا, مینوں دسو. آپ تے میز دے پیچھے بیٹھ کے پریس کانفرنس کر کے نکل جاندے نے. یا تے نا کیمرے کے اپنا ٹھڈ بھی کرو. سانو ہی کہی جاندے نے پیٹ کٹاؤ پیٹ کٹاؤ پیٹ کٹاؤ. حد ہو گئی یار. او پیٹ تے پولیس والے دا انتخابی نشان ہوتا ہے. جس پولیس والے دا پیٹ ہی نہیں ہوتا کوئی مجرم نے کی ڈرنا, میں دسو. او پتلا تے ایس پی کھڑا ہوئے تے لوکی انہوں پیچھے کر دیں, لوگ آگا کسی افسر نے گل کر دے بھائی. حد ہو گئی, ویسے حد ہو گئی ہے. اس میں مائنڈ کرنے والی کیا بات ہے, آپ لوگوں کو سمارٹ ہونا چاہیے. بہت اچھے ہو بھائی جی, ساڈے کول ماڈلنگ کرانی ہے. اسی چور پھڑنے نے یہ کیٹ واک کرنی ہے. چور پھڑ کے جدو 250 کلو دا ایسے چوتے میں دینا تو پھر وہ اندروں سچ نکلتا ہے. 25 کلو دا ایسے چور تے پائے گا تو وہ تو ہاسا ہی نکلے گا, سچ تے نہیں نکلنا. پھر وہ سمارٹ ایسے چو ڈرامے چوندے نے, تھانے چ نہیں ہوندے بھائی جی. اسی کہڑا ملزم پھڑ کے انہوں کہنے پا رہے ہو. ایک طرف تمہاری محبت ہے اور دوسری طرف میرا فرض. اسی تے سیدھی سیدھی گل کرنی ہے. پا ایڈو لمیا نہیں مردا تو توڑ لا تائیں دیا. اے بھئی آئی جی صاحب نے رٹ لائی یہ پیٹ کٹاؤ پیٹ کٹاؤ پیٹ کٹاؤ. اب ماشاءاللہ پلوان آدمی نے سلوار قمیض پائی ہوئے کسے بڑے دنگل دے منصف کشتی لگدے نے. اللہ جاندا ہو جا پلوان ساڈے محلے چ ہوندا سی, پوری کنالی گجریلے دی کھا جاندا سی. پوری کنالی ختم کر کے کہندا سی اچھا پکا ہے بھائی لے آ. وہ ناظرین مجھے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. عزیز صاحب پیش کیجئے اس ہفتے کی مخبریاں. ڈش. اچھا یار یہ ڈش ایک منٹ کے لیے ذرا ہولڈ کرو. مجھے کل کے پروگرام میں نے ایک غلطی کی تھی, مجھے اس کی وضاحت کرنی. کل ایک سلپ آف دا ٹنگ سمجھ لو کہ میں نے بنی صدر جو ایران کے سابق صدر ہیں ان کی کتاب کا نام لیتے ہوئے میں نے کہہ دیا تھا کہ ہاؤ ٹو اسپیک. اصل میں وہ جو میری بات کی جو پنچ لائن تھی وہ تھا ہاؤ ٹو ڈائی. اس کی وجہ سے میں نے کہہ دیا ہاؤ ٹو اسپیک بھی. کتاب کا نام ہے مائی ٹرن ٹو اسپیک, بنی صدر کی جو کتاب ہے. ہاں جی, تو یہ میں نے کہا تھا میری وضاحت بہت ضروری ہے. اب آپ ڈش دوبارہ کریں. نہیں اب وضاحت ہی میں پھر ایک اور وضاحت بھی کر دیتا ہوں. کر دو. اس سے پچھلے ہفتے ناجیہ نے اے ٹی ایم جو ایبریویشن ہے اس کو کہا تھا کہ آٹومیٹک ٹرانزیکشن مشین, اصل میں اے ٹی ایم ہے آٹومیٹڈ ٹیلر مشین. اور وضاحت کر دوں؟ اور کرو. نہیں اور رہنے تو اب تم آج یہ بھی وضاحت کر دو کہ تمہاری میری کوئی دوستی نہیں. کرو وضاحت. میں نے کب کہا ہے؟ نہیں میں نے بھی نہیں کبھی کہا, مجھے لوگ کہتے ہیں. لوگ غلط کہتے ہیں, میں نے تو کبھی نہیں کہا. کہہ رہے ہوتے ہیں کہ تم لوگ جب لڑ رہے ہوتے ہو اس وقت بھی تمہاری دوستی پھوٹ پھوٹ کے. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. تم استغفر اللہ کر رہے ہو, میں نے اس بندے کو ٹکر کٹ ماری تھی. میں نے کبھی نہیں کہا. وہ کیسا ہے؟ اچھا چلو ڈش تو کرو. نہیں میں نے نہیں اب ڈش کرنی. سانپ ایک دفعہ پٹاری میں چلا گیا. یار میں کر دیتا ہوں ڈش. چلو کرو. نہیں مجھ سے نہیں ہوتا ڈش. کر دو ڈش ڈش ڈش. یہ جس طرح کی تم ڈش کہہ رہے ہو اس ڈش میں تو 2 بندوں کے چاول نہیں آتے. صحیح بڑی ڈش کرو. ڈش. لو جی پہلی مخبری یہ ہے جناب کہ چند دن پہلے ایک اہم عدالتی شخصیت لندن جانے کے لیے جہاز میں سوار ہوئی. ادھر ان کو پتا چلا کہ ان کی سیٹ کے پاس ہی ایک وفاقی وزیر صاحب کی سیٹ بھی ہے. وہ والے وفاقی وزیر صاحب جو لندن اس طرح آتے جاتے ہیں جیسے ایجی کجرا والے نہیں آتا جاتا. شاید ان کے گڑی سری پاوے کی دکان لندن میں. لو جناب اس عدالتی شخصیت نے کہا کہ بھائی جی جہاز والوں کو کہا ہوگا کہ میں نے یہاں نہیں بیٹھنا, سیٹیں تبدیل کرو. اچھا میں نہیں ایسے جا سکتا. مرتا کیا نہ کرتا. وہ جہاز والوں نے جناب بورڈنگ پاس واپس لیا اور چینج کیا اور سیٹوں کے نمبر بدلے اور وفاقی وزیر صاحب کو یہ دور کر کے بٹھایا.
پھر وہ شخصیت بیٹھی اور جہاز لندن کو روانہ ہوا۔ نہیں تو انہوں نے کیوں سیٹ تبدیل کی؟ پتہ نہیں ان کے ین میں آیا ہوگا کہ یار اس وزیر کو تو لیاری میں نہیں گھسنے دیتے، یہ جہاز میں کیسے گھس آئے؟ یار ان کے ین میں آیا ہوگا کہ خالی سیٹیں ہیں تو چینج کر لیں، سیٹیں خالی ہوں تو تبدیل ہو جاتی ہیں۔ ڈش! لو جی اگلی مخبری یہ ہے کہ یہ جو کل آپ نے واقعہ دیکھا ہے سکرین کے اوپر، ایک سعودی سفارتکار کی ایئرپورٹ پہ دھینگا مشتی ہو گئی ہے وہاں کے اہلکاروں سے، کسی ایجنسی کے لوگوں سے۔ اس کے بعد ہائی لیول پہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ فوراً ایک اچھے لیول کا، اوپر کے لیول کا وفد بھیجا جائے سعودی عرب معافی مانگنے کے لیے، چونکہ سعودی عرب کی ظاہرہ ہم عزت کرتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے، کرنی بھی چاہیے، ضروری ہے۔ بالکل۔ اب جناب وہ وفد وہاں پہ جائے گا اور جا کے بیعت خود معافی مانگے گا، اپالوجائز کرے گا کہ جناب غلطی ہو گئی ہے، معاف کر دیں۔ اور یہ وفد جانے سے پہلے جو ہماری ایجنسی کے اہلکاروں نے دھینگا مشتی کی ہے ان کو سخت سزا دینے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے، اور وہ وفد جو وہاں پہ معافی مانگنے جائے گا وہ وہاں سے پوچھے گا کہ جناب ان کو یہ سزا دی ہے، اگر آپ کہتے ہیں تو اس سے زیادہ بھی ان کو پھینٹا لگایا جا سکتا ہے، یا کہنا پڑے گا، مسکین لوگوں کو کہنا پڑتا ہے۔ ڈش! لو جی اگلی مخبری سے پہلے میں آپ کو ایک لطیفہ پیش خدمت کرتا ہوں۔ اور لطیفے کا ٹائم نہیں ہے عزیزی صاحب۔ بہت اچھے، آپ اپنی وجاہتیں کر سکتے ہیں تو یہ لطیفہ بھی نہیں پیش کر سکتا۔ بہت اعلیٰ لطیفہ پیش خدمت ہے کہ ایک خاوند آ کے اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ پلیے لو کہ اگر میرا لکی ڈرا نکل آئے تو آدھے پیسے میں تمہیں دے دوں تو تم کیا کرو گی؟ وہ پلی لوگ آگے سے کہتی ہے کہ اگر مجھے آدھے پیسے تم دے دو تو میں 6 مہینے کے لیے سکون سے اپنے میکے جا کے رہوں گی۔ خاوند کہتا ہے واہ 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 واہ، لو جی 100 کا میرا ڈرا نکلا ہے، 50 روپے رکھو تو چلو 6 مہینے ہستے۔ یار یہ لطیفہ تھا، مخبری تھی، یا تمہاری کوئی خواہش تھی؟ یار کیا کر رہے ہو؟ میری خواہش کس لیے ہوگی؟ میرا لکی ڈرا نہیں نکلا، میرا 100 روپے کا بانڈ نکلا ہے۔ جلدی سے مخبری سنا دیں عزیز صاحب، ٹائم کم ہے۔ ڈش! لو جی مخبر بتاتا ہے کہ یہ جو امریکہ بہادر ہے اس نے ہمیں آرڈر کر دیا ہے کہ پائنی 7 دن کے اندر اندر نیٹو سپلائی کا فیصلہ کر لو، جلدی سے کھولنی ہے کہ اچھا۔ only 7 days, not allowed more than 7 days۔ واو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک مطالبہ انہوں نے شامل اور کر لیا ہے۔ کیا؟ ظاہر ہے جب تپا ہو بندہ تو پھر کوئی نہ کوئی وعدہ تو ہوتا ہی ہے نا۔ اب انہوں نے ساتھ یہ سیاپا بھی ڈال دیا ہے کہ یہ جو ڈاکٹر شکیل افریدی صاحب ہیں ان کی بھی جان بخشی کا فیصلہ 7 دن کے اندر اندر ساتھ ہی کرو، کیونکہ انہوں نے پاکستان کے مفادات کو بالکل نقصان نہیں پہنچایا۔ خبردار ورنہ کڑی اور ڈرون کتنے رکھی ہے یہ؟ ناظرین چند کمرشلز کے لیے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پتہ نہیں یہ ڈرون پانڈے مانجے والا لے گیا چوٹ کے۔ ناظرین آج پیش کیے گئے بجٹ پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر خزانہ جناب عبدالحفیظ شیخ صاحب۔ السلام علیکم شیخ صاحب۔ وعلیکم السلام جنید سلیم صاحب۔ شیخ صاحب خیریت سے بجٹ پیش ہو گیا؟ جی الحمدللہ، سب سے پہلے تو میں اس سال بھی کامیاب بجٹ پیش کرنے پر اپنے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اپنے آپ کو کیونکہ اپوزیشن کی باتیں سن کے مجھے ایسے لگ رہا تھا میں نے بجٹ نہیں کوئی امرود پیش کیا، کیوں؟ کیونکہ ہر بندہ کیڑا نکالنے پہ تلا ہوا ہے۔ جس شخص کے پاس کیڑا نہیں بھی تھا وہ اپنے دماغ کا کیڑا نکال کے بجٹ میں ڈال رہا تھا۔ شیخ صاحب آپ گھبرا کیوں گئے ہیں؟ اپوزیشن کا تو کام ہے کیڑے نکالنا ہے۔ مجھے معلوم ہوتا کہ انہوں نے اتنے کیڑے نکالنے ہیں تو میں اسمبلی میں پہلے کیڑے مار سپرے کرواتا۔ شیخ صاحب اپوزیشن والوں کا تو یہ کہنا ہے کہ جیسا بجٹ آپ نے پیش کیا ہے یہ خدا کا شکر کریں کہ وہ صرف کیڑے نکال رہے ہیں، ان کو تو کچھوے نکالنے چاہیے تھے اس میں سے۔ بہت اچھے، یعنی میں نے بجٹ اسمبلی کی بجائے چھپڑ میں بیٹھ کے پیش کیا۔
शेख साहब, अपोजिशन वाले ये कहते हैं कि आपका बजट महज आदाद व शुमार का घोरक धंधा है, इसके सिवा कुछ नहीं। देखिए ये बातें वो कर रहे हैं जिनको बजट समझ नहीं आया, और मैं उनको समझाना भी नहीं चाहता, क्योंकि मैं वजीर खजाना हूं, को प्राइवेट एकेडमी में मैथ का टीचर नहीं लगा। शेख साहब, लेकिन अरकान असेंबली को बजट समझाना आपके फराइज में शामिल है। जी मैं कैसे समझाऊं इन लोगों को? इनमें तो ऐसे ऐसे लोग भी बैठे हुए जिनको आज तक ये नहीं समझ आया कि कमीज आगे से पकड़ के उतारती है या पीछे से पकड़ के उतारती है। शेख साहब, कमीज उतारने का बजट से क्या ताल्लुक है? Exactly. भाई बजट से ही तो ताल्लुक है, अवाम के कपड़े उतारना ही तो बजट है। किस किस को समझाऊं मैं बजट का? इनमें तो ऐसा ऐसा बंदा भी बैठा हुआ है जिसको आज तक ये नहीं समझ आया कि मछली खा के ऊपर से दूध नहीं पीते, गरम पकौड़े खा के ऊपर से ठंडा पानी नहीं पीते। अब मैं आबद शेर अली को क्या बजट समझाऊं? ऐसे लोगों को बजट समझाना तो ऐसे ही है जैसे कोचवान को जहाज की ब्रेकें बताना। कोचवान को जितना मर्जी समझा लो जहाज की ब्रेक कैसे लगाते हैं, उसने इसी तरह लगानी है। इतनी बदतमीजी जहाज से करे तो वो दुलत्ती मार देता है। अब अमीर मुकाम को मैं क्या बजट बताऊं? उसको मैं बता रहा हूं कि पेट्रोल सस्ता हो गया, वो कहता पेट्रोल को छोड़ मुझे ये बता बकरे की सब्जी सस्ती हुई है कि नहीं? मैंने गुस्से में कहा, मैंने कहा सब्जी का तो मुझे नहीं पता, खब्बी सस्ती हो गई। अपोजिशन वालों को ये समझ नहीं आता कि बजट बनाना और बुत करेले बनाना बड़ा मुश्किल काम होता है। बुत करेले? हाँ जी, बुत करेलों में कीमे को लपेटना होता है और बजट बनाने में अवाम को लपेटना होता है, और वो भी बगैर धागे के। ये बड़ा मुश्किल काम होता है। शेख साहब, सिर्फ इतना फरमा दें कि आज आपने किस बुनियाद पे ये दावा दाग दिया है कि हमने पाकिस्तान की मईशत को बेहतर किया है? ये तो आप मुझ पे गलत इल्जाम लगा रहे हैं। क्यों? मैंने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान की मईशत को बेहतर किया, मैंने तो ये कहा कि पाकिस्तानियों की मईशत को बेहतर चले एक ही बात है, पाकिस्तानियों की मईशत को भी कैसे बेहतर किया है? किया है ना जी बेहतर। पाकिस्तानियों की मईशत को तो बेहतर किया है। कैसे? ये जो 52 वज़रा है ये पाकिस्तानी है, ये जनूबी अफ्रीका से तो नहीं आए हुए। हमने तो हुकूमती अखराजात में भी बड़ी कमी की है और बड़ी कफायत होशियारी से काम लिया। किफायत होशियारी नहीं, किफायत शुआरी से। जी कफायत शुआरी से भी काम लिया है, बिजली बनाने में कफायत शुआरी से काम लिया, एजुकेशन के हवाले से कफायत शुआरी से काम लिया, हेल्थ के हवाले से कफायत शुआरी से काम लिया। एक टका नहीं दिया इन फजूल कामों के लिए। हाँ, हुकूमती अखराजात की कमी के हवाले से हमने कफायत होशियारी से काम लिया। अच्छा चलिए ये बताएं कि आपको अपने बजट में सबसे बड़ी खूबी क्या लगती है? देखिए जी, इस बजट की सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये लेटेस्ट बजट है। और इतना लेटेस्ट है कि इसकी अभी मुझे भी समझ नहीं आ रही। क्या बात है? जैसे लेटेस्ट मोबाइल की आपको समझ नहीं आती, आहिस्ता आहिस्ता फिर समझ आ जाए तो आप यूज टू हो जाते। ये बजट की भी आहिस्ता आहिस्ता जब समझ आ गई तो इंशाल्लाह हर महीने हम मिनी बजट भी देंगे। ये आप कोई अच्छी बात नहीं कर रहे जी। तो फिर काट दें ये। शेख साहब, ये फरमाएं, ये जो आज बजट इजलास में जो हमने देखा है, धींगा मुश्ती, घौंसे मार रहे हैं एक दूसरे को, ये कोई अच्छी बात हुई है? बताएं। बहुत बुरी बात है ये जो हाथापाई हुई है, ये कोई अच्छा तर्ज अमल नहीं है। ये तो मेरे पीछे लड़ाई हो रही थी इसलिए मैं बजट पढ़ता रहा हूँ, और ये शुक्र है कि जिस डेस्क पे मैं खड़ा था उस पे वो गाड़ी वाला बैक मिरर नहीं लगा हुआ था, वरना मुझे अगर शीशे में से घोंसे चलते हुए नजर आ जाते तो मेरा बजट आगे पीछे हो जाता। ऊपर से पीछे घोंसे चल रहे थे, हाथापाई हो रही थी। ये आवाजों का शोर, ओए तोए का शोर तो आदमी बर्दाश्त कर लेता है, मगर ये बीच में डिशुन डिशुन का शोर, अल्लाह माफ करे, बड़ा मुश्किल होता है बर्दाश्त करना। ईमान से मुझे तो ऐसे लग रहा था कि पीछे फिल्म चंद वरियम चल रही। ये तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि उसने मुझे गला बहुत अच्छा दिया हुआ, इस वजह से मैं इतने शोर में भी मुसलसल बोलता रहा हूँ। और जिस तरह मैं बोलता रहा हूँ, मेरा ख्याल है कि ये जो शरबत तूत स्याह की मशहूरी है, इसमें राहत फतेह अली की जगह अगली दफा मुझे आना चाहिए। शेख साहब, सिर्फ ये फरमा दें कि बजट में आपने अखराजात पर कंट्रोल या बचत के हवाले से भी कोई बात की है? मैं बड़े अफसोस के साथ कहता हूँ कि आपने ये बड़ा फजूल सवाल किया। बचत की बात आप मुझसे कर रहे हैं। भाई मैं तो पाकिस्तान का बजट बनाऊं या घर का बजट बनाऊं, बचत तो सबसे पहले मैं मद्देनजर रखूंगा। क्यों? मेरे तो नाम के साथ बचत की डिग्री लगी हुई है, अब्दुल हफीज शेख।
अगर शेख पढ़ के भी आप मुझसे बचत का सवाल कर रहे हैं तो मेरा ख्याल है ये आपकी कम अकली है। अब्दुल हफीज एलएलबी से ही जाहिर होता है कि ये आदमी वकील है। अब्दुल हफीज शेख से ही जाहिर होता है कि बचत तो होगी। मैं तो अक्सर एक आंख बंद करके फिरता हूँ। मुझे दोस्त पूछते हैं कि यार एक आंख क्यों बंद रखते हो? मैं कहता हूँ कि अगर एक आंख की रोशनी से सब कुछ नजर आ रहा है तो दूसरी खोलने की क्या जरूरत है? नाज़रीन, ये था आपका हस्बे हाल। खुश रहें, खुश रखें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।